أنت سمر بشهدية كنت كان الوقت سلحي مش مزال المهر في الجبال تبقى ليه بابا بابا كنت ليه بابا بابا وراك هبدا ليك هبدا بابا پاکستان گلگت سٹی میں مرکزی جلوس ازا جو ہے بیس کیو ہسپتال روڈ سے نیچے کی طرف رواں ہے اور انشاءاللہ مغربین تک جلوس اقدام پذیر ہوگا اور امن امان کے ساتھ بہترین سیکورٹی کے ساتھ گلگت بلتستان گلگت سٹی کا مرکزی جلوس جو ہے وہ رواں دواں ہے اور اللہ کا کرم ہے بہت بہترین موسم بھی ہے عزادار ماتم کر رہے ہیں اس وقت اور جگہ جگہ پر رکھ کر سرزنی کر رہے ہیں بہترین موسم ہے اور بہترین سیکورٹی ہے پرامن طریقے سے یہ جلوس اپنی مقررہ راستوں سے مرکز کی جانب جہاں پر اختتام پذیر ہوگا مرکزی جامع امامیہ مسجد کی طرف رواں دواں ہے یہ جو مناظر ہم آپ کو دکھا رہے ہیں یہ ڈی ایچ کیو ہاسپٹل چوک کے پاس جلوس پہنچا ہے تو یہاں کے مناظر ہیں دیکھیے گا آپ انشاءاللہ العزیز خیر خیرتی سے جلوس اپنے مقرر راستوں سے ماتم کرتے ہوئے سنزنی کرتے ہوئے اقدام پذیر ہوگا